آجیو آو شکل شاہ کر روزہ سماعت فرمائیں کہ حاجیو آؤ شہ شاہ کرو زہا دیکھو حاجیو آؤ شہ شاہ کرو زہا دیکھو حاجیو آؤ شہ شاہ کرو زہا دیکھو کہ حاجیو کعبہ دیکھو کعبہ تو دیکھ چکے کعبہ دیکھو ایک شعر اور پڑھتا ہوں سماعت فرمائیں کہہ دیں یا رسول اللہ اور بلند آواز سے بولیں یا رسول اللہ کہ آب زمزم تو پیا خوب بجھائی پیاسے آب زمزم تو پیا خوب بجھائی پیاسے آب زمزم تو پیا خوب بجھائی پیاسے آب زمزم تو پیا آب زمزم تو پیا خوب بجھائی پیاسے آہو جھوٹے شہ تو شہر کا بھی دریا دیکھو آہو شہ تو شہر کا بھی دریا دیکھو آنکھوں سے لگایا ہے غلافے بولے یا رسول اللہ سماعت کریں کہتے ہیں رسول اللہ کہ خوب آنکھوں سے لگایا ہے غلاف کعبہ خوب آنکھوں سے لگایا ہے غلاف کعبہ خوب آنکھوں سے لگایا ہے غلاف کعبہ خوب آنکھوں سے لگا خوب آنکھوں سے لگا یار غلاف کعبہ قصر محبوب پر کا بھی جلوہ دیکھو قصر محبوب پر کا بھی جلوہ دیکھو حاجیو آؤ شہ شاہ کرو زہا دیکھو ملاحظہ فرمائے کہہ دیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ اور غور سے سنے تو رضا کا بسے آتی ہے صدا غور سے سن تو رضا کا بسے آتی ہے صدا غور سے سن تو رضا کا بسے آتی ہے صدا کہ غور سے سنے تو رضا اے واہ واہ اے ہے واہ غور سے سن تو
میرے پیار کا روزہ دیکھو میری آنکھوں سے میرے پیار کا روزہ دیکھو حاجیوں آؤ شہر شاہ کا روزہ دیکھو ارشاد ارشاد عطا کہہ دے جھوم کے یا رسول اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم واہ بھائی بہت اچھا پڑھ رہے ہیں ماشاءاللہ اکرم بھائی واہ جیسا شروع میں سن رہے ہیں کم سے کم آپ ذرا سبحان اللہ کہتے رہیں سبحان اللہ سبحان اللہ آپ حضرات کے سمجھ میں آ رہا ہے